بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید ہے تمام ناظرین خیر عافیت سے ہوں گے. آج کے اس ویڈیو میں ہم خواب میں شادی کو دیکھنے کی تعبیر بتائیں گے کہ اگر کوئی شخص خواب میں اپنی شادی کو دیکھتا ہے تو علماء معبرین نے اس کی تعبیر کیا بیان کی ہے. تو انشاءاللہ ویڈیو کو مکمل دیکھیں گے تو آپ کے علم میں اضافہ ہوگا اور تعبیر سے بھی آپ آشنا ہوں گے. چینل پر نئے اس کو سبسکرائب کر کر بیل آئکن پر کلک کر دیں. انشاءاللہ اس طرح کی انفارمیٹیو ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہے گی. تو یہ کہ اگر کوئی شخص خواب میں اپنی شادی کو دیکھتا ہے تو اس کی تین صورتیں بنتی ہیں. پہلی صورت تو یہ ہے کہ اگر کنوارا لڑکا یا لڑکی خواب میں اپنی شادی دیکھتے ہیں تو اس کی تعبیر علماء معبرین نے بیان کی ہے کہ ان کی جلد شادی ہو جائے گی. اور دوسری صورت اس کے اندر یہ بنتی ہے کہ اگر کوئی وہ شخص خواب میں اپنی شادی دیکھے جن کی منگنی ہو چکی ہے, جن کی منگنی ہو چکی ہے, اگر وہ خواب میں اپنی شادی دیکھتے ہیں تو یہ ان کا ذہنی خواب ہے اور اس کی کوئی تعبیر نہیں ہے. تیسری صورت یہ ہے کہ اگر کوئی مریض خواب میں اپنی شادی دیکھتا ہے, کسی مرض میں مبتلا ہے, کسی بیماری کے اندر مبتلا ہے اور اس مرض کی بیماری میں اس مرض میں وہ خواب میں اپنی شادی کو دیکھتا ہے تو اس کی تعبیر علماء معبرین نے بیان کی ہے کہ یہ اس کے موت آنے کی دلیل ہے. تو بہرحال اللہ تبارک و تعالیٰ سے خیر کی بھلائی کی اور اس سے دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آسانی عطا فرمائے, آنے والی جو پریشانی اللہ رب العالمین دور فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ تمام پر اپنا فضل و کرم رکھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.